سب سے پہلے تو ویلکم آپ کو جاپان میں yeah. اور دوسرا یہ کہ جاپان میں اب تک یہ آپ کا دورہ کس نوعیت کا تھا اور اس کا آؤٹ پٹ آپ کیسے دیکھ رہے ہیں uh, یہ جو دورہ ہے جی بیسیکلی ہم چاہتے ہیں کہ اقتصادی تعلقات جو ہیں دونوں ممالک کے وہ اگلی سطح پہ لے کے جایا جائے, جائے اور مزید بہتری اس کے اندر لائی جائے اس سلسلے میں نائب وزیر آزم اور وزیر خزانہ سے ان کی ملاقات ہوئی ہے وزیر خارجہ وزیر مملکت برائے خارجہ سے ملاقات ہوئی ہے Uh, ان کے بزنس لیڈر سے ملاقات ہوئی ہے uh, نائب وزیر جو ہیں ٹریڈ انویسٹمنٹ اور اکانومی کے ان سے بھی ملاقات ہونے والی ہے تو uh, ہم ہم نے جو بھی uh, ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے جو کنسرنز ہیں کہ پاکستان کا جو موقف ہے کہ کس طرح تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں وہ ان تک پہنچائے ہیں اور ان کا بھی موقف سنا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ کافی سمجھنے میں بہتری آئی ہے اور کافی آپ کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں میں سمجھتا ہوں بہترین نظر آئے گی ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے آپ نے دو ہزار انیس میں بولا تھا کہ ٹونٹی uh, ٹونٹی میں انشاءاللہ شاء اللہ سے وائٹ میں آ جائیں گے اس میں کتنی پیش رفت ہے اور کتنے چانسز ہیں کہ پاکستان uh, اس گرے سے وائٹ میں آ جائے گا دیکھیں فیٹ ایف کے ہم دو ایکشن پلانز کے اندر شامل ہیں ایک ایکشن پلان ہے آئی سی آر جی کا جس میں ان اللہ ہم اس سال میں سمجھتا ہوں کہ دو ہزار بیس میں ہم اسے مکمل کر لیں گے اس کے بعد ایک اے پی جی کا بھی ایکشن پلان ہے جو ابھی شروع نہیں ہوا اکتوبر تک ہم اس کے آبزرویشن پیریڈ میں ہیں اور ہو سکتا ہے کہ اکتوبر کے بعد ہمیں دو سال کا یا اگلے تین سال کا اکتوبر سے آگے مزید ایکشن پلان ملے اگر ہمیں وہ ایکشن پلان ملتا ہے تو وہ کم سیریس نوعیت کا ہوئے گا وہ کم سنجیدہ ہوئے گا لیکن اس میں وقت درکار ہوئے گا کیونکہ وہ ایک لمبا ایکشن پلان ہوئے گا لیکن اس کی نوعیت اتنی سیریس نہیں ہوئے گی جو یہ ہے جو ہم میں سمجھتا ہوں زیادہ چیلنجنگ ہے آئی سی آر جی کا ایکشن پلان اس سے ہم ان شاء اللہ تعالیٰ دو ہزار بیس میں نکل جائیں گے ابھی جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ خطے میں جو حالات چل رہے ہیں ایران اور امریکن کمفلکٹ وغیرہ جو ہے اس میں پاکستان بھی کافی یعنی کہ آ، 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 کوشش تو کر رہا ہے کہ کسی طرح پیسفلی حل ہو جائے اقتصادی طور پہ پاکستان پہ کتنا فرق پڑ سکتا ہے جو آپ کی محنت جو اب تک کر رہے ہیں پندرہ مہینے اس پہ کوئی افیکٹس وغیرہ دیکھیں ہمارے کو زیادہ کیونکہ یو ایس سینکشنز ہیں ایران کے اوپر تو ہمارے تجارتی تعلقات اور بینکنگ تعلقات تو نہیں ہیں بلکہ بہت محدود ہیں ایران کے ساتھ لیکن کیونکہ ایران ایک ایسے خطے میں موجود ہے جہاں سے تیل کی سپلائی جاتی ہے تو ظاہر ہے پوری دنیا جو ہے وہ اس کی معیشت کو افیکٹ ہوتا ہے اگر ایسے خطے کے اندر Uh, کوئی کسی uh, uh, قسم کا uh, فساد ہوئے یا کسی قسم کا کانفلکٹ uh, آئے تو وہ ظاہر ہے وہ پھر ہمیں بھی افیکٹ کرے گا لیکن بائی ان لاج ہمارے بڑے ایکسٹینسو ٹریڈ ریلیشنز موجود نہیں ہیں لیکن میرا خیال ہے ہم امید تو یہی کر رہے ہیں اور کوشش بھی کر رہا ہے پاکستان کہ دونوں جو ممالک ہیں ایران اور امریکہ وہ uh, ذمہ داری کا مظاہرہ کریں گے اور ڈی ایسکلیشن ہوئے گی Uh, جیسے کہ آپ کو معلوم ہے جاپان میں تقریباً ایٹی پرسنٹ لوگ جو ہیں گاڑیوں کے کام سے منسلک ہیں اور لیگلی uh, لیگلی گاڑیوں کا کام کرتے رہے ہیں uh, پاکستان میں جو لوکل مینوفیکچر ہے uh, بلکہ نہیں ہے اسمبلنگ uh, ہے وہ کھپت بھی پوری نہیں ہو رہی تو کیا ایسے کمرشل بیس پہ uh, کوئی uh, ایسا پلان گورنمنٹ نہیں بنا سکتی کہ جسے یہ کاروباری لحاظ سے یعنی کہ بجائے اس کے کہ پرسنل بیگجز پہ یا گفٹ پہ لے کے جائیں کمرشل بیس پہ گھڑیوں کام ہو اور پاکستان کو جو کسٹم کے مند میں جو در آتا ہے یا جو وہاں پہ ڈیوٹیز آتی ہیں اسے کافی فائدہ ہے آ, ماضی میں گفٹ سکیم جو تھی اس کا کافی مس ہوتا تھا اس کو حکومت نے بند کر دیا وہ ایک قانونی قسم کا راستہ بنا ہوا تھا آ, جس کے ذریعے گاڑیاں جا رہی تھیں لیکن وہ بہرحال اس ہول کو ختم کیا گیا اور فی الحال بہت سارے نئے پلیئرز آ رہے ہیں پاکستان کی مارکیٹ میں کیا آیا ہے یونڈائے آیا ہے دوسرے اور برینڈز بھی تین چار برانڈز اور آ رہے ہیں پاکستان میں اور وہ بھی پاکستان کی مارکیٹ سے ظاہر اپنا شیئر اٹھانا چاہ رہے ہیں اس وقت کوشش تو یہی ہے کہ مینوفیکچرنگ کو پاکستان کے اندر پروموٹ کیا جائے زیادہ سے زیادہ مارکیٹ کو وہاں پہ پر پروموٹ کیا جائے اور دوسرا فی الحال مختلف پروپوزلز ہیں جو جب جیپنیز گاڑیوں کا کام کرتے رہے ہیں لوگ ان کی طرف سے دیے گئے ہیں وہ کامرس ڈویژن ابھی ان کا جائزہ لے رہا ہے ماحولیات کے حوالے سے جو ہے پاکستان میں اس وقت ہائیبریڈ گاڑیوں کی بڑی ضرورت ہے تو بہت کم امپورٹ ہے کہ ہائیبریڈ گاڑیوں پہ امپورٹ کھولی جا سکتی ہے یا کہ ایسا کوئی پلاننگ وغیرہ کوئی ہو یہ تجویز ایک آئی ہے اور یہ زیر غور ہے کہ ہائیبریڈ گاڑیاں جو ہیں ان کے کیونکہ ماحولیاتی فائدے ہوتے ہیں تو ان کے اوپر کوئی انسینٹیو دیا جائے اور اس پہ ہم سنجیدگی سے غور کر رہے ہیں ابھی پاکستان کی جو اس گورنمنٹ سے توقعات تھیں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنی حد تک آپ لوگ کامیاب ہوئے ہیں ریلیف دینے میں کیونکہ میرا خیال کرٹیسزم زیادہ ہے کام آپ بہت زیادہ کر رہے ہیں دیکھیں بڑے سخت حالات میں ہمیں حکومت سنبھالنے کو ملی اور معاشی طور پہ ہمیں بڑے سخت فیصلے کرنے پڑے ان فیصلوں سے عام آدمی کے اوپر ایک اثر تو آتا ہے لیکن یہ عارضی طور پر اثر آتا ہے ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اگلے سال سے بلکہ اسی سال سے اس سال کا جو اگلا حصہ آ رہا ہے اس میں مہنگائی کا زور بھی کم ہوئے گا مہنگائی میں کی شرعہ میں کمی آئے گی اور جو معیشت میں ایک پکا پائے گا ایکٹیوٹی میں لیکن یہ بہرحال یہ ایک سخت وقت تھا جو ہمیں گزارنا پڑا رہا کیونکہ اگر ہم یہ نہ گزارتے اور یہ سخت فیصلے نہ کرتے تو زیادہ سختی آ جانا تھی اور زیادہ تباہی آ جانی تھی تو اس تباہی سے بچنے کے لیے ہمیں کچھ سخت فیصلے کرنے پڑے جس سے عام عوام پہ ظاہر ہے فرق تو پڑتا ہے اور وہ بڑا بھی ہے اور اس کا ہمیں احساس ہے لیکن یہ عارضی ہوتا ہے ایک تباہی کے راستے سے ہٹنے کے لیے اور اب ہم صحیح سمت میں جا رہے ہیں آپ نے دیکھا کہ موڈیز نے معیشت کی ریٹنگ کو اپ گریڈ کیا اس کے علاوہ ہمارا خساروں کے اندر بڑی تیزی سے کمی آ رہی ہے زر مبادلہ کے ذخائر ہمارے بڑھ رہے ہیں اور اب ہم ان شاء اللہ تعالیٰ استحکام سے اگلی اسٹیج ہے گروتھ کی اس کی طرف اب ہم رواں دواں ہیں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ یوتھ پہ بیس کرتی تھی یوتھ جو آپ ماشاءاللہ ینگ ہیں لیکن ابھی وہ یوتھ نظر نہیں آتی جو پہلے ساتھ چلتی تھی تو اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں اور اس پہ کیا کام کر رہے ہیں نہیں بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں اگر آپ ہمارے پارلیمنٹیرینز کو دیکھیں جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف نے جو پارلیمنٹ میں لے کے آئی ہیں تو اس میں اکثریت جو ہے وہ بہت بڑی ایک واضح جو ہے تعداد وہ یوتھ کی ہے ہماری کیبنٹ میں بھی اگر آپ دیکھیں تو صرف میں ہی نہیں مراد سعید ہیں ذوالفقار بخاری صاحب ہیں اور دوسرے شہریار آفریدی ہیں علی محمد خان ہیں زرتاج گل ہیں یہ سب وہ لوگ ہیں جن کا تعلق جو ہے وہ شبیر قریشی صاحب ہیں یہ یہ سب وہ لوگ ہیں جن کا تعلق یوتھ سے ہے تو پہلے کبھی اتنی تعداد میں یوتھ جو تھی وہ نہ اس نے سیاست میں دلچسپی لی تھی نہ وہ پارلیمنٹ کی رکن بنی تھی اور نہ وہ کابینہ کی رکن بنی تھی اور اب آپ دیکھیں گے وہ سب موجود ہیں عمران خان کے یوتھ کے نظریے کی وجہ سے بلکہ اگر عمران خان یوتھ کو گلونائز نہ کرتا تو جس وقت میں نے سیاست جوائن کیا یوتھ تو تقریباً سیاست سے مایوس ہوئی پڑی تھی اور پھر اب آپ نے دیکھا کہ یوتھ کا ایک لہر آئی ہے اور سارے یوتھ جو ہے وہ اب سیاسی بھاگ دوڑ میں اور دلچسپی بھی لے رہی ہے اور لوگ شامل بھی ہیں اس میں پندرہ مہینے گزر گئے گورنمنٹ کو اگلے پندرہ مہینے میں آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں آگے کس طرح کی چینجز توقع میرا خیال ہے کہ اگلے پندرہ مہینے کے اندر ہمیں معیشت میں مزید بہتری نظر آئے گی اور ہمیں میں سمجھتا ہوں کہ مہنگائی کی شرح میں ہمیں کمی نظر آئے گی ہمیں ملک کے اندر زیادہ استحکام نظر آئے گا اسٹیبلٹی نظر آئے گی فوراً انویسٹمنٹ زیادہ نظر آئے گی ہمیں یہ ایک بہتری کی طرف ہمیں ملک جو ہے اور ایک اچھا سینٹیمنٹ جو ہے وہ ہمیں نظر آئے گا Well that's thank, thank you very you much.